अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आप सबको शादो आबाद रखे, आपकी दुनिया और आखिरत को बेहतर करे। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ सूरह फातिहा का बेहतरीन और पावरफुल वजीफ़ा। और ये वजीफ़ा आपको जो करनी है वो वक्त और तादाद कितनी मरतबा सूरह फातिहा पढ़नी है ये मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। इसकी फ़जीलतें भी बेशुमार हैं, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। इंशाअल्लाह जब आप इसकी फ़जीलत को सुनेंगे ना तो फिर देखिएगा आप ये वजीफ़ा किए बिना नहीं रहेंगे। और ऐसा नहीं है कि 2-4 घंटा लगेगा, घंटा भी नहीं लगेगा। इंशाअल्लाह आप देखिएगा कि मुख्तसर सा वजीफ़ा है और इसके फ़वाइद इतने बड़े बड़े फ़वाइद हैं कि आप ख़ुद सुन करके दंग रह जाएंगे। आप कहेंगे कि ये वजीफ़ा हम किए बिना नहीं रहेंगे, कभी ना कभी ये वजीफ़ा आप ज़रूर करने वाले हैं। ये वजीफ़ा ही ऐसा है। तो सूरह फातिहा के बारे में आप फ़जीलतें सुनते आ रहे हैं, नहीं अगर सुने हैं तो मेरे चैनल पे जाकर के देख लीजिएगा। मैंने सूरह फातिहा की तफसील के साथ फ़जीलत बयान कर दी है, तो आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। मैं आपको इस वीडियो में मुख्तसर तौर पे बताऊँगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। तो मैं आपको बताऊं कि ये वजीफ़ा कब करनी है। इशा की नमाज के बाद करनी है और कितनी मरतबा करनी है ये भी आप समाअत कर लीजिए। पहले आप वजीफ़ा करने का तरीक़ा देख लीजिए। समाअत जो है आपको गौर से करनी है, इधर उधर से ज़हन आप अपना बिल्कुल वीडियोस की तरफ ले आइए और तवज्जो के साथ सुनिएगा, क्योंकि थोड़ा सा भी इधर उधर हो जाने के बाद लोग कन्फ्यूज़ हो जाते हैं। नहीं, आप सुनिए, बगौर सुनिए। तो इशा की नमाज़ आप मस्जिद में जमाअत के साथ अदा कर लें। जमाअत के साथ अदा करने के बाद आप जो है अगर मस्जिद में तन्हाई में मुमकिन हो करें, लेकिन मुझे लगता है कि इशा की नमाज़ के बाद चूँकि मुअज्जिन साहब जो है मस्जिद को बंद करते हैं और लाइटें वगैरह बंद करते हैं, तो बेहतर है कि आप घर पे आकर वजीफ़ा करें। और घर आने के बाद तन्हाई में आप चले जाएं रूम में, और आपको कोई काम हो पहले वो काम निपटा लें, ताकि ज़हन में कोई किसी चीज़ की फ़िक्र ना हो, बल्कि आपका ज़हन बिल्कुल वजीफ़े की तरफ हो और बिल्कुल ईमानदारी के साथ, यकीन कामिल के साथ आप करेंगे। बैठेंगे और बैठने के बाद जा नमाज बिछा लीजिए और उसके बाद जो है आप 2 रकात हाजत की नमाज अदा कीजिए। हाजत की नमाज का तरीक़ा आपको मुख्तसर तौर पे बता देता हूँ। नीयत की मैंने 2 रकात नमाज हाजत की, वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर कह के आप नीयत बांध लीजिए। उसके बाद जो सना पढ़ी जाती है सना पढ़ेंगे। सूरह फातिहा तो हर मुसलमान को याद होती है, नहीं है तो याद कर लीजिए, क्योंकि सूरह फातिहा नमाज में पढ़ना ये वाजिब है। तो आप समझ गए होंगे कि सूरह फातिहा का याद करना हमारे लिए कितना ज़रूरी है, क्योंकि जब वाजिब ही अदा नहीं होगा तो नमाज कैसे अदा होगी। तो इस चीज़ का ख़ास ध्यान रखिएगा, क्योंकि फातिहा सूरह फातिहा ही का वजीफ़ा है। तो जब तक सूरह फातिहा याद नहीं होगी तो आप वजीफ़ा कैसे करेंगे। तो सूरह फातिहा और कोई सूरत पढ़ने के बाद जिस तरीक़े से और नफिल नमाज आप पढ़ते हैं ना, उसी तरीक़े से 2 रकात नमाज अदा कर लीजिए। हाजत की नीयत कर करके आपको नमाज पढ़नी है। सलाम फेरने के बाद आप वहीं पे बैठ जाएं। 7 मरतबा आपको जो भी दरूद पाक याद हो आप वो दरूद शरीफ पढ़ लीजिए 7 मरतबा। उसके बाद जो है आपको 41 मरतबा 41 मरतबा, कितनी मरतबा? 41 मरतबा सूरह फातिहा पढ़नी है। फिर उसके बाद आप जो है 7 मरतबा फिर कोई दरूद शरीफ जो आपको याद हो, चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, जो भी दरूद शरीफ आपको याद हो वो पढ़ लीजिए। और सामने वजीफ़ा करने से पहले आप पानी में, एक बड़ा बोतल हो पानी का, उसको सामने रख लीजिए। ये पढ़ने के बाद आप पानी का बोतल का ढक्कन खोलने के बाद 3 मरतबा उस पर दम करना है। 3 मरतबा, कितनी मरतबा? 3 टाइम। और फूंक मारनी है इस तरीक़े से, और इस तरीक़े से मारनी है कि आपका लुआब जो है ना थोड़ा हल्का हल्का उसके अंदर छींटा जाए, क्योंकि यही दम करने का तरीक़ा है।
آپ اس کو پھر ڈھکن بند کر کے رکھ لیجئے۔ پھر اسی طریقے سے آپ کو دوسرے دن کرنا ہے جو میں نے وظیفے کا طریقہ بتایا ہے۔ اگر آپ کو نہیں سمجھ میں آیا ہے دوبارہ آپ جو ہے ویڈیو پیچھے کر کے دیکھ لیجئے گا، چونکہ بار بار بتانے لگ گیا تو ویڈیو لمبا ہو جائے گا، بہت ساری باتیں آپ کو بتانی ہے۔ تو پھر دوسرے دن اسی طریقے سے آپ کیجئے اور پانی کو سامنے رکھ لیجئے گا، پھر اس کے بعد ڈھکن کھول کر کے 3 بار دم کر لیجئے۔ تیسرے دن پھر اسی طریقے سے کرنا ہے۔ 3 دن کرنے کے بعد آپ جو ہے اس پانی کو چاہے کسی بھی مریض ہو یا مریضہ ہو، یعنی مرد ہو یا عورت ہو، جو بھی مریض ہے، لا علاج مریض کے لیے بھی کہا گیا ہے کہ یہ شفا عطا کرنے والی صورت ہے۔ ڈاکٹروں کے چکروں سے پریشان ہو گئے ہیں، کوئی ٹینشن کی بات نہیں، یہ وظیفہ کیجئے۔ اور وظیفہ ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ وظیفہ وہی کامیاب ہوتا ہے جو 5 وقتہ نماز ادا کرتا ہے، فرائض کو ادا کرتا ہوگا۔ وظیفہ کرنے کے لیے 5 وقت کی نماز ضروری ہے، اور دوسری چیز میں اکثر ویڈیو میں بتاتا ہوں وظیفے کہ کھانا حلال ہونا چاہیے، رزق حلال آپ کی غذا ہے، تو پھر آپ کا وظیفہ انشاءاللہ اللہ کے کرم سے ضرور کامیاب ہوگا۔ یہ 2 چیزیں جس کے اندر ہوگی وہی یہ وظیفہ کرے، ورنہ نہیں کرے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ 3 دن نہیں 3 سال کرتے رہیں گے، نماز نہیں پڑھتے ہیں، حلال رزق آپ کا نہیں ہے تو نہیں ہوگا بھائی، یہ ضروری ہے، میں اکثر ویڈیو میں بتاتا ہوں۔ اگر آپ کے اندر یہ 2 چیزیں پائی جاتی ہیں تو آپ کیجئے وظیفہ، انشاءاللہ دیکھیے گا لا علاج بیماری بھی اس سے شفا ہوا ہے۔ آپ بتاتے ہیں، بہت سارے علماء سے آپ نے سنا ہوگا، یہ وظیفہ ہی ایسا ہے، کیونکہ سورہ فاتحہ کو جو ہے کہا گیا ہے، اللہ کے رسول نے سورہ شفا بھی اسے کہا گیا ہے، ایک نام اس کا سورہ شفا ہے، یعنی شفا والی صورت ہے۔ آپ کو میں اس کا یقین دلانے کے لیے صحابہ کرام کا ایک واقعہ چھوٹا سا ہے وہ بتا دیتا ہوں۔ کچھ صحابہ کرام قافلے میں تھے، اور قافلے میں اچانک ایک شخص بیمار ہو گیا، ظاہر سی بات ہے وہ بیمار ہو گیا، چلنے پھرنے سے وہ قاصر ہو گیا۔ تو اب قافلے والے اس کے انتظار میں کتنا رکیں گے؟ لوگوں نے جو ہے یہ فیصلہ کیا کہ اب ہمیں آگے بڑھنا چاہیے، اگر اس کے کوئی رشتہ دار ہیں تو اس کے ساتھ رک جائیں۔ تو ایک صحابی نے آگے بڑھ کر کے کیا کیا، کچھ پڑھا، اور کچھ پڑھنے کے بعد اس کے اوپر دم کر دیا۔ وہ دم کرنے کے بعد دیکھیے کہ وہ چلنے پھرنے کے قابل ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو تندرستی عطا فرمائی۔ اور جب اس نے ایسا کیا نا، اور وہ پھر قافلے کے ساتھ بھی روانہ ہو گیا، لوگ حیرت میں پڑ گئے، چونکہ یہ معاملہ اس وقت نیا تھا، اور صحابہ کرام کا یہ کام تھا کہ جو بھی نئی چیز دیکھتے نا اسلام میں، وہ فوراً نبی کی بارگاہ میں جا کر کے عرض کرتے، بتاتے کہ یا رسول اللہ ایسا ایسا معاملہ ہوا۔ اس وقت پھونک جھاڑ دم کرنے کا حکم نہیں ہوا تھا، اللہ کے رسول نے نہیں بتایا تھا۔ تو وہ صحابی گئے، اور جانے کے بعد کچھ صحابی نے عرض کی یا رسول اللہ ایسا ایسا معاملہ ہوا ہے، فلاں نے کچھ پڑھ کر کے اس پہ پھونک مارا، اور وہ جو ہے بیماری سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے اسے شفا عطا کر دی۔ تو اللہ کے رسول نے اسے بلایا، اور بلانے کے بعد اس سے پوچھا کہ تم نے کیا پڑھ کر کے اس پہ پھونک مارا؟ تو اس نے کہا یا رسول اللہ میں نے سورہ فاتحہ یعنی الحمدللہ رب العالمین یہ پوری سورت پڑھ کر کے میں نے اس کے اوپر پھونک مار دی، تو اللہ تعالیٰ نے اسے شفا عطا فرما دی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں جتنے بیٹھے صحابہ تھے نا، ان کی طرف دیکھے، اور دیکھ کر مسکرا کر فرمایا کہ تمہیں پتہ ہے کہ سورہ فاتحہ کا ایک نام سورہ شفا بھی ہے، تو اس کے ذریعہ اپنے مریضوں کا علاج کیا کرو۔ یہ سورہ فاتحہ اللہ تعالیٰ نے سورہ شفا کے ذریعہ ہمیں عطا فرمائی ہے۔ تو دیکھیے امتی، ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، حضور کے صدقے میں ہمیں سورہ شفا یعنی سورہ فاتحہ جیسی عظیم سورت سے بھی نوازا ہے۔ تو ہم میں اکثر لوگوں کو یہ ساری چیزیں پتہ ہوتی نہیں ہیں۔ دیکھیے دوائی کرنا یہ بھی سنت ہے، دوائی کو نہیں چھوڑنا ہے، دوائی کرنا بھی سنت ہے، لیکن جو اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی نعمت قرآن کے شکل میں ہمیں دیا ہے تو اس کے ذریعہ بھی اپنے مریضوں کا علاج کرے، چونکہ دوا اور دعا دونوں مریض کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ تو امید ہے آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ سورہ فاتحہ اس طریقے سے آپ پڑھ کر کے دم کر کے وہ 3 دن کرنے کے بعد اس پانی کو جو ہے اپنے مریض کو اتنا پلائیں کہ وہ پانی 7 دن یا 11 دن ہو جائے۔ میں آپ سے کہوں گا کہ وہ بوتل
جو ہے وہ آپ کا بڑا ہونا چاہیے، 2 لیٹر والا ہوتا ہے وہ، تو اگر 11 دن اس سے پلائیں گے انشاءاللہ ضرور آپ دیکھیے گا کہ اللہ کی ذات سے امید کے ساتھ کیجیے گا، انشاءاللہ ہمارا رب ضرور شفا عطا فرمائے گا۔ تو اسی طریقے سے اور بھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے سے جڑے لوگوں کا خیال رکھیے گا اور میرے لیے دعا ضرور کیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔